बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मैं आपको एक अल्लाह वाली बुजुर्ग औरत का वो दिया हुआ अमल बताने लगा हूँ जिसने मेरी जिंदगी को एक रात में बदल दिया था। अब अगर तो आप चाहते हो कि आपकी जिंदगी बदल जाए, आपकी तकदीर बदल जाए, तो आज इस वीडियो को किसी सूरत मत छोड़ना। दौलत, घर, गाड़ी सब इस अमल से मुझे मिला। प्यारे भाइयों, एक अल्लाह वाली बुजुर्ग औरत थी, मेरी मोहल्ले में रहती थी। बहुत सादा, पर चेहरे से एक नूर झलकता था। एक दिन मैंने देखा कि वो अपने टूटे फूटे दरवाजे के सामने बैठी मुस्कुरा रही हैं। मैंने पूछा, अम्मा आपके पास तो कुछ नहीं, फिर भी इतनी मुतमईन कैसी हैं? वो बोली, बेटा मेरे पास सब कुछ है, क्योंकि मेरे रब ने मुझे एक ऐसा राज दिया है जिसे पढ़ते ही फरिश्ते आसमान से उतरते हैं और दरवाजे पर रिस्क, बरकत और दौलत छोड़ के चले जाते हैं। मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, अम्मा फिर आप खुद क्यों नहीं पढ़ती ये वजीफा? आपकी हालत तो बहुत कमजोर है। वो मुस्कुराई और बोली, बेटा मैंने इस अमल की ताकत को अपनी आंखों से देखा है। मैं जब पढ़ती हूँ तो रिस्क के दरवाजे खुल जाते हैं, लेकिन मैं दौलत को अपने पास नहीं रखती। मैं इसे अल्लाह की राह में दे देती हूँ, क्योंकि मुझे सोना चांदी नहीं, रज़ाए अल्लाह ही चाहिए। मैंने आजिज़ी से कहा, अम्मा खुदारा मुझे भी बता दे, मैं भी तंग दस्ती में मुब्तला हूँ। वो बोली, बेटा ये राज हर किसी को नहीं दिया जाता, लेकिन तेरा यकीन देख के बता देती हूँ। याद रखना, इस वजीफे को अगर तू सच्चे दिल से पढ़ेगा तो आसमान के दरवाजे तेरे लिए खुल जाएंगे और फरिश्ते तेरे दरवाजे पर रिस्क फेंक के चले जाएंगे। आज 11 साल गुजर गए हैं, मगर वो रात में कभी नहीं भूल पाया। मेरे दोस्तों, ये वो अमल है जिसने मेरी जिंदगी बदल दी। ये वो गैबी खजाने की कुंजी है जिसे अगर किसी ने पा लिया तो किस्मत इसकी गुलाम बन जाती है। ये अमल सिर्फ चंद सेकंड का है, लेकिन असर इसका सारी जिंदगी रहता है। रात के वक्त इशा की नमाज के बाद से फजर से पहले तक किसी भी लम्हे अपने घर में या दुकान पर जहां भी हो, खामोश दिल के साथ इसे पढ़ना है। चाहे आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं या किसी भी कोने में हैं। जब आपकी आंखों के सामने ये वीडियो आए और अगर अभी रात नहीं हुई तो इंतजार करें, जैसे ही रात ढले ये अमल जरूर पढ़ें। मैं पूरे यकीन से कहता हूँ, अगर आपका ईमान सच्चा है, नीयत साफ है, तो ये वजीफा एक ही रात में आपकी सबसे बड़ी मुश्किल खत्म कर देगा। चाहे कर्ज का बोझ हो, रिस्क की तंगी हो, बीमारी हो या कारोबार बंद हो, अल्लाह की ताकत सब बदल देती है। मेरे भाइयों और बहनों, मैंने दुनिया के बहुत से दुख देखे, मगर आखिरकार समझ आया कि हमारी हर परेशानी की जड़ पैसे की तंगी है। और जब रिस्क के दरवाजे खुल जाएं तो ना दिल टूटता है ना उम्मीद। इसलिए ये रूहानी खजाना मैं आपके हवाले कर रहा हूँ। ये मत समझना कि ये एक मामूली अमल है, ये अल्लाह की रहमत की चाबी है। और जब आप इसे पढ़ लेंगे ना, तो एक लम्हा ऐसा आएगा जब आप खुद हैरान रह जाएंगे कि आपकी तकदीर बदल गई है। ये वो राज है जो अल्लाह ने अपने खास बंदों को दिया, और आज वो राज आपके हाथ में आ जाएगा। अगर आपके पास पैसों के ढेर लग जाए तो आपकी कोई परेशानी नहीं रहेगी, ना गरीबी, ना कर्जा, ना बीमारी। देखें, बीमारी तो अल्लाह की तरफ से आती है ना, लेकिन आप अगर सही इलाज करें तो अल्लाह का हुक्म हो तो आप इसे ठीक भी कर सकते हैं। आपके ऊपर कर्ज है, आप कर्जे अदा कर देंगे। आप कहीं कोई चीज खरीदना चाहते हैं, मनपसंद की फौरन खरीद लेंगे। कोई आप पे जुल्म करता है, आपके पास पैसा आया, आप अपना कोई रास्ता अख्तियार कर सकते हैं। कोई भी कुछ भी मामलात अपने बेहतर कर सकते हैं। देखिए, पैसा सबसे पहले जरूरी है। मुझे लोग कहते हैं कि आपके नजदीक तो पैसा ही सब कुछ है। मैंने कहा, जीना मरना इस दौर में पैसे के बगैर मुश्किल हो चुका है। बंदा पैदा होता है, पैसा चाहिए, मरता है, पैसा चाहिए। मेरे दोस्तों, इस बुजुर्ग औरत का बताया हुआ ये अमल पढ़ते ही मेरी तकदीर बदली है। और फिर मैंने ये वजीफा अपने रिश्तेदारों पर आजमाया, उन गरीब बहन भाइयों को दिया जो वाकई मजबूर थे, वाकई बीमार थे, परेशान थे। रोजाना मैं किसी न किसी 3, 4, 5 लोग दुनिया जहां से, रिश्तेदारों से, शहरों से, गाँव से लोग मुझसे राब्ता करते हैं कि हमें कोई अमल बता दें, वजीफा बता दें, हमारी गुर्बत और गरीबी दूर हो जाए। इस वक्त लोगों का सबसे बड़ा मसला जो है ना, वो पैसों की तंगी है।
اگر آپ پیسوں کی تنگی کو دور کرنا چاہتے ہیں، بیماری کو دور کرنا چاہتے ہیں صرف 3 بار پڑھتے ہی کوئی اللہ کا ولی آئے، کوئی غیبی فرشتہ آئے اور بند مٹھی تمہاری مدد کر جائے، تو اس سے بہتر وظیفہ تمہیں اپنی پوری زندگی میں نہ ملے گا۔ اب میں تمہیں وہ راز بتانے لگا ہوں۔ رات کا صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے یا اللہ کو صرف 3 بار پڑھنا ہے، پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، لیکن آج یا اللہ کے ساتھ آپ نے نبی پاک کا ذاتی نام پڑھنا ہے۔ دیکھیں، یہ پورا عمل صرف 10 سے 20 سیکنڈ میں پڑھ لو گے، لیکن سمجھنا بے حد ضروری ہے۔ اگر بے سمجھی سے، بے دلی سے، بے ترتیبی سے پڑھو گے تو پھر عمل کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ اللہ کی ذات پہ یقین بھروسہ کرتے ہوئے بتائی ہوئی ترتیب سے رات عشاء کے بعد سے لے کے صبح فجر سے پہلے کسی وقت بھی آپ نے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر میرے غریب دوستو جو طاقتور وظیفہ عمل میں شامل کرنا ہے نا، آپ نے یا اللہ کا وظیفہ اپنی زندگی میں بے شمار بار پڑھا ہوگا، لیکن آج رات کے اس اللہ کی ولی عورت کے بتائے ہوئے اس عمل کو پیارے بھائیوں، عمل کا پہلا طاقتور راز آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ آپ نے صرف 3 بار، دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں، چاہے تو وہ پڑھ لیں، چاہے تو آپ مختصر درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، چاہے آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، کوئی بھی درود شریف پڑھ کے آپ نے، اور اگر آپ میں سے کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ بھائی مجھے تو درود شریف ہی نہیں پڑھنا آتا، آپ فکر نہ کریں، آپ مایوس نہ ہو۔ آپ کو اگر درود شریف نہیں آتا نا تو آپ صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اس مجرب ترین عمل کا آغاز کریں۔ اب آپ نے فوری طور پر عمل کا پہلا خزانہ عمل میں شامل کرنا ہے۔ آپ نے پہلے نمبر پر یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ اللہ پاک کا ذاتی نام ہے، یاد رکھیے گا، اس ایک نام میں اللہ کے تمام نام شامل ہیں۔ دیکھیں، یہ عمل اثر کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ یہ دنیا کے تمام وظیفوں سے مختلف ہے۔ اس عمل کو سننے کے بعد کئی لوگ ہنسیں گے، مذاق اڑائیں گے، لیکن جب پڑھ کے معجزات دیکھو گے، مجھے بھی یقین نہیں تھا، میری بھی عقل حیران ہوئی جب میں نے 10 سے 15 سیکنڈ میں یہ عمل پڑھ لیا۔ بچوں والا آسان سا وظیفہ، اگر یہ بھی تو نے چھوڑ دیا نا اگر آج رات تو نے یہ بھی عمل نہ پڑھا تو پھر تیری پوری زندگی ٹھوکروں میں گزر جائے گی، در در کی ٹھوکروں میں، یا تو پوری زندگی گزار لو، یا میرے بھائی تجھے تیری غربت اور غریبی کا واسطہ صرف 3 بار پڑھ لے۔ میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں صرف 3 بار پڑھ لینا۔ 3 بار پڑھتے ہی پھر جو تماشا ہوگا نا، پورا محلہ دیکھے گا، پورے محلے میں شور مچ جائے گا کہ اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا۔ یہ کل تک لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتا تھا، کبھی اس کے در کبھی اس کے در، اور آج اس کے پاس اتنی دولت کہاں سے آ گئی۔ لوگ حیران رہ جائیں گے، خاص طور پر آپ کے دشمن، آپ کے حاسدین یہ دیکھ کے حیران رہ جائیں گے۔ وہ آپ سے پوچھنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ تو نے ایسا کیا پڑھ لیا ہے کہ اچانک تیری غربت، غریبی، بیماری، لاچاری دور ہو گئی ہے، تجھ پہ ہر طرح کا ظلم زیادتی ختم ہو گئی۔ اللہ والو، اب آپ نے سب سے پہلے رات میں دیکھیں، رات عشاء کے بعد سے لے کے صبح فجر سے پہلے رات عشاء کے بعد سے لے کے صبح فجر سے پہلے پوری رات پڑھی ہے۔ کوشش کریں، دیکھیں ہر چیز آپ کو میں بچوں کی طرح سمجھاؤں گا، کوشش کرنا عشاء کی نماز کے فوراً بعد پڑھ لو۔ اگر عشاء کی نماز کے فوراً بعد نہیں پڑھ سکتے نا تو عشاء اور فجر کے درمیان کسی وقت بھی اپنے گھر میں کوشش کرنا رات سوتے وقت پڑھ لو، کیونکہ دیکھیں آپ لوگ عمل پڑھتے ہیں، پھر آپ عمل پڑھنے کے بعد دنیا داری میں، فون میں، دوستی یاری میں لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے وظیفے کی طاقت اس رات ختم ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، عمل پڑھیں، یا تو سوتے وقت پڑھیں یا رات میں پڑھتے بھی ہیں تو عمل پڑھنے کے بعد فضول کاموں میں نہ لگیں۔ اب دیکھیں، میں آپ کو وہ راز بتانے لگا ہوں۔ سب سے پہلے نمبر والا، رات کے اس غیب سے خزانوں کو لوٹنے والا عمل کا پہلا طاقتور وظیفہ، جیسے ہی آپ نے کوئی سا بھی درود شریف پڑھا، درود ابراہیمی یاد ہو وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہے وہ پڑھ لیں، صلی اللہ علی محمد یاد ہے وہ پڑھ لیں۔ اگر کوئی شخص جسے درود شریف نہیں آتا تو آپ بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے عمل کا پہلا معجزاتی وظیفہ اللہ پاک کا ذاتی نام، دیکھیں چاہے آپ یا اللہ پڑھیں چاہے آپ یا اللہ پڑھیں، دونوں صورتوں میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ آپ نے نبی پاک کا ذاتی نام شامل کرنا ہے۔ ان دونوں کو اکٹھا ملا کے صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ توجہ سے دھیان سے سمجھیے گا۔
اپنے سیدھے ہاتھ پر یا تسبیح پر جیسے آپ کو مناسب لگے آپ نے کیسے پڑھنا ہے۔ پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد، ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد، دو بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد، تین بار ہو گیا۔ کتنا وقت لگا؟ 2 سے 3 سیکنڈ۔ اب دوسرا وظیفہ پڑھو گے، وہ بھی 2 سے 3 سیکنڈ۔ تیسرا وظیفہ پڑھو گے، وہ بھی 2 سے 3 سیکنڈ۔ چوتھا وظیفہ پڑھو گے، عمل کمپلیٹ 10 سے 15 سیکنڈ میں، رات میں کھڑے کھڑے بیٹھے بیٹھے ایک پلک جھپکتے ہی عمل پڑھ لو گے، اور انشاءاللہ صبح تک تمہارے جتنے بھی مسائل ہیں، یہ عمل صرف دولت نہیں لاتا، یہ بیماری کو دور کرتا ہے، جڑ سے ختم۔ صبح اٹھتے ہی خطرے ناک بیماری ختم، بے اولادی ختم، رشتوں کی بندش ختم، ظالم کا ظلم ختم، محبت میں ناکامی ختم۔ یہ عمل میرے دوستو تمہیں فقیر سے بادشاہ تو بنائے گا ہی بنائے گا، لیکن تمہاری زندگی میں اتنی خوشیاں لائے گا، اتنے معاملات تمہارے بہتر کر دے گا کہ تم خود بھی حیران رہ جاؤ گے۔ اے میرے دوستو، خدا را دیکھیں، ایک جگہ پہ بیٹھ کے یہ 3-4 چیزیں جس گھر میں بھی پڑھی جائیں گی نا، اس گھر کا بچہ صبح اٹھتے ہی مالا مال ہو جائے گا۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ 3 بار یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کا پڑھ لیا۔ وہی بیٹھے بیٹھے دوسرے نمبر والا وظیفہ پڑھنا ہے۔ کون سا؟ یا ربنا، یا ربنا، جس کا مطلب ہے اے ہمارے رب۔ اپنے رب سے خزانے کیسے حاصل کرو گے؟ ایسے ہی جیسے ہمیشہ پڑھتے آئے ہو، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، ایسے حاصل کرو گے، یا جو ترتیب بتاؤں گا اس پہ عمل کرو گے، جو حقیقی ترتیب ہے، جو اللہ والوں کی سچی ترتیب ہے، اس پہ عمل کرو گے، پڑھو گے، آگے بڑھو گے۔ زندگی میں کامیاب ہونا ہے نا، تو آؤ میرے بھائیوں میری بہنوں، آؤ صرف 3 بار جیسے ہی پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کا ملا کے 3 بار پڑھا، اب آپ نے وہی بیٹھے بیٹھے یا ربنا کو بھی 3 بار پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں، یا ربنا آپ نے بے شمار بار پڑھا، لیکن آپ کو فائدہ نہیں ہوا۔ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ نے وہی پڑھا جو رٹے رٹائے وظیفے تھے، جو صرف لوگوں نے بتائے، تو یہ پڑھ لے، تو وہ پڑھ لے، لیکن وہ راز نہیں بتائے جو اثر کرتے ہیں، جو فوری طور پر کامیاب کرتے ہیں۔ دیکھیں، ان میں سے کوئی ایک وظیفہ بھی بندہ رات میں پڑھ لینا، جو تعداد بتانے لگا ہوں اس کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ اور اب ساری چیزیں آپ لوگ دیکھیں، ایک ایک وظیفہ نا خزانوں سے بھرا ہوا ہے، اس عمل کا ایک ایک وظیفہ۔ اب کچھ وظیفے آپ نے پڑھے بھی ہوں گے پہلے، یا کبھی نہ بھی پڑھے ہوں گے، لیکن آپ نے ایک ہی جگہ پہ بیٹھ کر نا جب یہ ساری چیزیں پڑھ لیں تو یقین کریں یہ کہنے پہ مجبور ہو جاؤ گے کہ تیرا وظیفہ سچا ہے۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ جیسے ہی 3 بار پڑھا، تو وہی بیٹھے بیٹھے دوسرا وظیفہ بھی 3 بار پڑھنا ہے، پھر تیسرا، اور پھر چوتھا اور آخری وظیفہ پڑھ کے آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ 10 سے 12 سیکنڈ میں عمل پڑھ لو گے۔ اور میرا چیلنج ہے، صبح اٹھتے ہی پیارے بھائیوں ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، ایک ایسی زندگی جس میں نہ غریبی، نہ قرض ہوگا، نہ بیماری ہوگی، نہ بے اولادی ہوگی، نہ رشتوں کی بندش ہوگی، نہ ظالم کا ظلم ہوگا، نہ کسی قسم کی کوئی پریشانی ہوگی، نہ بیماری ہوگی، نہ بے اولادی ہوگی، نہ نظر بد ہو، نہ جادو ٹونا ہوگا، بلکہ جادو کا جڑ سے خاتمہ، بیماری کا جڑ سے خاتمہ، بے اولادی دور، رشتوں کی بندش ختم۔ پیارے بھائیوں، پھر بھی نہیں پڑھو گے تو پھر آپ کی مرضی ہے، لیکن میں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے۔ آج تمہیں ٹک ٹاک دیکھنا ہے یا آج تمہیں آگے بڑھنا ہے، یہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ آج تم اس ویڈیو کو دیکھ کے اچھی طرح عمل سمجھ کے پڑھ لو، رات میں پڑھ لو، رات میں جب کھانا کھا لو، بچوں سے فارغ ہو جاؤ، دنیا داری سے فارغ ہو جاؤ، پھر بیٹھنا۔ یہ نہیں کہ ایک ہاتھ میں کھانا ہے، دوسرے ہاتھ میں تسبیح ہے، یہ کر رہا ہوں، وہ کر رہا ہوں، ساتھ میں وظیفے پڑھ رہا ہوں، پھر آ کے مولوی کو پکڑو گے کہ مولوی تیرا وظیفہ اثر نہیں کر رہا۔ یہ مولوی پاگل نہیں ہے جو چیخ چیخ کے تمہیں سمجھا رہا ہے، ایک ایک چیز بتا رہا ہے۔ اب کاٹتے جاؤ گے تو پھر تمہیں کیا سمجھ میں آئے گا؟ پھر تمہیں کچھ بھی سمجھ میں نہیں آئے گا، پھر تم یوں ہی در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے۔ یوں ہی ساری زندگی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے آج صرف 3 بار پڑھ لے۔ تجھے تیری غربت اور غریبی کا واسطہ دے رہا ہوں، آج اسے پڑھ لے، زندگی سنور جائے گی۔ آپ نے پہلا وظیفہ پڑھا، پھر یا ربنا کو بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھ کے آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ یا رزاقو کا ہے۔ میرے دوستو، یا رزاقو جس کے مطلب ہے، دیکھیں آخر میں پورا عمل دوبارہ بھی ریپیٹ کر دوں گا، ہر چیز آپ کو دوبارہ سمجھا دوں گا، پورا کا پورا عمل دوبارہ سمجھا دوں گا آپ کو، تاکہ آپ میں سے کوئی بہن بھائی یہ نہ کہے کہ مجھے سمجھ نہیں آئی۔ آپ کے پاس کوئی بہانہ نہیں بچے گا، آپ پھر یہ نہ کہہ سکیں کہ مجھے فائدہ نہ ہوا۔ اب آپ نے پہلا وظیفہ درود شریف پڑھ کے 1 مرتبہ
कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़ें, रात में कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें। देखिए, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें जो हम नमाज में पढ़ते हैं। अगर नहीं आता छोड़ दें। ये ना हो कि भाई दुरूद शरीफ नहीं आता, अमल नहीं पढ़ेंगे, नहीं, ये ना कीजिएगा। आपको दुरूद शरीफ आता है पढ़ लें, नहीं आता आप छोड़ दें। फिर आप पढ़ लें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, और आपने फौरी तौर पर पहला वजीफा सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ा, दूसरा भी 3 बार पढ़ा, तीसरे नंबर पर या रज़ाकू को भी 3 बार पढ़ना है। लेकिन या रज़ाकू को ऐसे नहीं पढ़ना कि तस्बीह पकड़ी और रटे ट्राई वजीफे या रज़ाकू या रज़ाकू या रज़ाकू शुरू हो गए। नहीं दोस्तों, नहीं, ये अमल दूसरे वजीफों से मुख्तलिफ है। ये असर क्यों करता है? ये सिर्फ 10 सेकंड में आप लोग पढ़ लोगे। रात में सिर्फ जिंदगी में एक रात पढ़ लो। अगर तुमने एक रात पढ़ लिया, वादा है मेरा, अपनी जिंदगी में कोई भी रात इस अमल को ना छोड़ोगे। ये मैं गारंटी से कहता हूँ, पूरी जिंदगी इस अमल के दीवाने हो जाओगे। ये मेरा वादा है। सिर्फ 3 बार पढ़ते ही, सुबह उठते ही गायबी दौलत की बारिश अपनी आंखों से देख लेना। अब आपने या रज़ाकू को कैसे पढ़ना है? देखें, या रज़ाकू को बंदा अगर रात में इस तरतीब से वैसे भी 3 बार पढ़ लेना तो कामयाबी ही कामयाबी है, फायदे ही फायदे हैं। लेकिन आपने ये चारों वजीफे इकट्ठे पढ़ने हैं। देखिए, पहला वजीफा पढ़ा, दुरूद शरीफ पढ़ के आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के पहला वजीफा आपने जैसे ही या अल्लाहु या मोहम्मद का पढ़ लिया, वही बैठे बैठे दूसरा वजीफा या रब्बाना का पढ़ लिया, फिर तीसरा वजीफा या रज़ाकू का, फिर चौथा वजीफा, फिर आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ के अमल कंप्लीट हो जाएगा। और आप लोग प्यारे भाइयों, सुबह जैसे ही आपकी आंख खुलेगी ना, जैसे ही आपकी आंख खुलेगी, जहां नजर डालोगे वहां पैसा ही पैसा नजर आएगा। लोग दरवाजा बजा बजा के पैसे दे के जाएंगे। आप सुबह उठ के मुझे कहोगे, वीडियो के नीचे कमेंट्स करोगे कि आपका वजीफा सच्चा था। ये मैं आपको गारंटी से कहता हूं, क्योंकि मैंने अपने कलेजे का राज आपके हवाले कर दिया है। आज वो राज मैंने आपको बता दिया है जो आज से पहले मैंने आज तक किसी वीडियो में नहीं बताया। किसी वीडियो में मैंने ये वाला वजीफा नहीं बताया। यूं तो मैंने लोगों को बड़े बड़े वजीफे बताए हैं कि ये पढ़ो वो पढ़ो, लेकिन रात का ये अमल अगर 3 बार आपने पढ़ लिया ना, मेरी गारंटी है, मैं स्टाम्प पेपर पर लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि जिस घर में भी रात में ये तस्बीह ये वजीफा पढ़ा जाएगा, उस घर का बच्चा बच्चा इंशाअल्लाह सुबह उठते ही माला माल हो जाएगा। आपने पहला वजीफा 3 बार पढ़ा, दूसरा 3 बार पढ़ा, तीसरे नंबर पर या रज़ाकू से आपने गैबी नाम लूटने हैं। या रज़ाकू के साथ आपने एक जुमला शामिल करना है और फिर आखिरी वजीफा पढ़ के ये अमल कंप्लीट हो जाएगा। देखें, या रज़ाकू को आपने अपनी जिंदगी में हजारों बार पढ़ा होगा, मुश्किलों में, परेशानियों में, कर्जों में, बीमारियों में, रिज्क की तंगी में, लेकिन आज तक आपको फायदा नहीं हुआ होगा। क्यों? क्योंकि या रज़ाकू का सच्चा तरीका आपको बताया नहीं गया। आज आपको या रज़ाकू का वो राज आपके हवाले करूंगा, जिससे सिर्फ 3 बार पढ़ते ही गुर्बत और गरीबी की चीखें निकल जाएंगी। अब आपने कैसे पढ़ना है अल्लाह वालों? आपने पढ़ना है या रज़ाकू अल मदद, या रज़ाकू अल मदद, या रज़ाकू अल मदद। इस तरीके से तरतीब से मेरे गरीब भाइयों, मेरे बहनों, आपने सिर्फ 3 बार ये वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक के 2 नामों को मिला के सिर्फ 3 बार पढ़ना है। आज कोई भी वजीफा ज्यादा नहीं पढ़ना, सिर्फ 3 बार पढ़ना है। मुख्तसर वजीफा, लेकिन इसके फायदे देख के आपकी अक्ल हैरान रह जाएगी। आखिरी वजीफा लाजमी समझ के जाइएगा। और इसके बाद फिर आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर अल्लाह पाक से मांगना है और जितना जल्दी हो सके सो जाएं। अगर मिसाल के तौर पर रात में आपने ये पूरा अमल पढ़ा और हो सके आपको लगे कि यार कोई कमी पेशी हो गई है, तो मेरे भाइयों 10 सेकंड तो लगते हैं, दोबारा पढ़ लो, रात को फिर पढ़ लो, सोते वक्त अलग से पढ़ लो। क्या चला जाएगा? हालात ही बदल जाएंगे ना, परेशानियां ही दूर हो जाएंगी। मैंने कुछ मांगा आपसे, मैंने कहा मुझे लाइक करो, मैंने कहा ये करो वो करो, कुछ भी नहीं चाहिए। बस एक काम कर देना, मेरे लिए दुआ करना, बस मेरे लिए दुआ करना। तुम्हें वो राज दे दिया है मेरे दोस्तों। अब आखिरी वजीफा जल्दी से समझ लो ताकि आप लोग इस अमल को इस वजीफे में शामिल करके अपने हालात को बदल लो। देखें, ये आखिरी अल्लाह पाक के 2 नाम सिर्फ 3 बार पढ़ने हैं और इन्हें आपने अपनी जिंदगी में बेशुमार बार पढ़ा होगा। किसी ने आपसे कहा ऐसे पढ़ ले वैसे पढ़ ले, लेकिन आज मैं वो तरकीब बताऊंगा। देखें, जो आज से पहले ना आपको बताई गई ना समझाई गई, तमाम वजीफे, चारों के चारों वजीफे मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिए। पहले आप दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ें,
پھر پہلا وظیفہ یا اللہ یا محمد کو جو میں نے بتائی ہوئی ترتیب سے سمجھ لیں، سمجھ نہیں آئے دوبارہ جا کے دیکھ لیں۔ پھر یا ربنا کو بتائی ہوئی تعداد ترتیب میں پڑھیں، پھر یا رزاقو کو، پھر آخر میں ہر چیز میں نے آپ کو تفصیل سے بتائی ہے۔ جب یہ سارے 3 وظیفے پڑھ لیں تو پھر چوتھا وظیفہ اللہ پاک کے 2 نام پڑھنے ہیں۔ دیکھیں یہ 2 نام بڑے ہی طاقتور ہیں، رزق کے لیے، دولت کے لیے، مالی پریشانی کے لیے دنیا کے نمبر 1 2 یہ نام ہیں۔ اور جب آج کے اس عمل میں رات کو دونوں ناموں کو اکٹھا ملا کے آپ پڑھیں گے نا تو پیارے بھائیوں، تو آپ لوگ ایک ہی رات میں فقیر سے بادشاہ بن جائیں گے۔ یہ نام کون سے ہیں؟ یہ نام ہے یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو، یا غنیو یا مغنیو کو کتنی بار پڑھیں گے؟ صرف 3 بار پڑھنا ہے، صرف 3 بار۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک سورت کو پڑھنا ہے، وہ سورت جسے دولت کا خزانہ کہا جاتا ہے۔ جی میرے بھائیوں، آپ نے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ تو اس طرح سے آپ نے آخر میں، بالکل آخر میں جب 4 وظیفے پڑھ لیں تو آخر میں آپ نے 3 مرتبہ ہی سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ اللہ والو صرف 3 بار۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں آپ نے 3 بار یہ سورت کو بھی پڑھ لیا تو فوراً سے آپ لوگ درود شریف پڑھیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب ہاتھ اٹھائیں، اللہ پاک سے جھولی پھیلائیں، اب مانگتے مانگتے سو جائیں۔ یقین کریں صبح اٹھتے ہی بیڑے پار ہو جائیں گے۔ عمل سمجھ میں نہیں آیا دوبارہ جا کے پوری ویڈیو دیکھیں، عمل سمجھے پھر پڑھیں تاکہ فائدہ آپ کو ہو، حالات آپ کے بدلیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے روحانی وظائف، روحانی اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اس وظیفے کی اجازت کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو آج 3 لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے، آپ کو وظیفے کی اجازت مل جائے گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔